شدائد نظر کے کیسے سہوں گا یا رسول اللہ. اندھیری قاب میں کیسے رہوں گا یا رسول اللہ. مجھے مرنا وطن میں مر گیا تو کیا کروں گا یا رسول اللہ. نہ چھوڑے جرم چھوٹتے نہ مارے نفس مر جانے نیک عاقل کب بنوں گا یا رسول اللہ. نہ جانے نیک عاقل کب بنوں گا یا رسول اللہ. گناہوں کے کھلے دفتر کھڑا ہوں آمیزا پر. گناہوں کے کھلے دفتر کھڑا اب کیا کروں گا یا رسول اللہ. نہیں ہے نیکیاں اب کیا کروں گا یا رسول اللہ. سبھی ٹھکرا رب کی کہی کا نہ رہوں گا یا رسول اللہ. قسم رب کی کہی کا نہ رہوں گا یا رسول اللہ. بروز حشر گئے چشم کرم مجھ پر نہ کی
رسول اللہ میں جا کر کس کے دامن میں چھپوں گا یا رسول اللہ تمہارا ساتھ جنت میں چلوں گا یا رسول اللہ غمِ امت میں روتا دیکھ کر تم کو سرِ محشر شاہ میں دل کیسے رکھوں گا یا رسول اللہ شاہ قابو میں دل کیسے رکھوں گا یا رسول اللہ جب تلک آقا جیوں گا یا رسول اللہ جہاں میں جب تلک آقا جیوں گا یا رسول اللہ زباں پر روزِ حشر جس دم میں اٹھوں گا یا رسول اللہ بروزِ حشر جس دم میں اٹھوں گا یا رسول اللہ کرم فرما کہ وہ عطار بھی اس قول کا مصداق تیری خاطر جیوں گا اور مروں گا یا رسول اللہ تیری خاطر جیوں گا اور مروں گا یا رسول اللہ شدائد نزعہ کے کیسے سہوں گا یا رسول اللہ اندھیری Bye.